السلام علیکم. ایک سونیٹ ایپیسوڈ کا پہلا ٹریلر آ چکا ہے جو کہ بہترین تھا، اور جو کچھ بھی آنے والی یہ ایپیسوڈ کے بارے میں بتایا تھا بالکل ویسا ہی ہمیں دکھایا گیا. ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ یونس ایمرے بہت اہم رول ادا کر سکتے ہیں، وہ بھی ویسا ہی ہوا. اس کے علاوہ ہم نے آپ کو یہ بھی بتایا تھا کہ بہت جلد بازنطینی تکفور کی انٹری ہوگی جو کہ ہمیں آنے والی ایپیسوڈ میں ہی دیکھنے کو ملے گا. عثمان بیم دیکھ چکے ہیں، عثمان بیم قلعے میں تو نہیں تھے لیکن بھیس بدل کر جنگل میں دیکھے گئے جو کہ بہت جلد قلعے میں جائیں گے. اسی پر آج ہم بات کریں گے کہ قلعے میں کون آئے گا، کس کی انٹری ہوگی، اور کیا وہاں پر عثمان بیم مشکل میں آ سکتی ہیں. لہذا یہ سب جاننے کے لیے ویڈیو کو آخر تک دیکھیے گا اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا. ناظرین، جو خبریں آ رہی ہیں عثمان بیم کسی قلعے میں جائیں گے یا پھر کسی سرائے میں جائیں گے، وہاں پر چھوٹی سی جھڑپ ہوگی. لیکن بازنطینی تکفور کی بھی انٹری ہو رہی ہے، ایسی خبر بھی آ رہی ہے، اور اسی وجہ سے ایسا لگتا ہے کہ عثمان بیم کسی قلعے میں جائیں گے اور اس سے ملاقات کریں گے. ایسا ہونا بھی ممکن ہے. خیر، زیادہ چانس تو یہی ہے کہ کوئی سرائے ہوگا جہاں پر عثمان بیم ملاقات کریں گے. خیر، اگر بات کریں نئے تکفور کی، جس کے بارے میں میں نے پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا کہ نئے تکفور کی انٹری ہو رہی ہے، وہ ہیلوفیرا سے شادی کرنا چاہے گا لیکن ہیلوفیرا اس پر راضی نہیں ہوگی، اور پھر عثمان بھی ہیلوفیرا کی سائے لیں گے، اورہان بھی ہیلوفیرا کی سائے لے گا، اور پھر آخر میں ہیلوفیرا اور اورہان کی شادی بھی ہوگی. تو کیسی لگی یہ ہماری کمنٹری؟ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیا کریں.